ड्राइवर, गाड़ी दूसरे रास्ते पर मोड़ लें, यहाँ से रैली निकलने वाली है। गाड़ी में हूँ पर खबरों से दूर नहीं, क्योंकि जानते रहना लाजमी है। तो अभी अपना फोन उठाइए और समा SMS न्यूज अलर्ट्स हासिल करने के लिए SA टाइप कीजिए और भेज दीजिए 8125 पर। समा SMS न्यूज अलर्ट्स, जानते रहना लाजमी है। एंड वेलकम बैक टू द शो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी बात। इर्तिज़ा मौजूद है बहुत सारे नौजवानों के दरमियान जो कि इल्म की बात कर रहे हैं, फन की बात कर रहे हैं, फैज़ की बात कर रहे हैं, जोश की बात कर रहे हैं, अनीस की बात कर रहे हैं। उर्दू ज़बान के मुहावरों की गुफ्तगू हो रही है, जुमले बनाए जा रहे हैं, अल्फाज के वार किए जा रहे हैं, लेकिन सबूत सिर्फ एक चीज़ का है। वो सबूत ये है कि इल्म फैलाया जा रहा है। हमेशा हमेशा के लिए ये तमाम बातें जो इस वीडियो पर रिकॉर्ड की जा रही हैं वो यकीनन इल्म की एम्बेसडर बनेंगी और इल्म की ही इस सकाफत को आगे बढ़ाएंगी। हर शख्स यही कह रहा है कि अगर आज हमारे पास इल्म होगा तो यकीनन कल हम अपने आप को प्रेजेंट कर सकेंगे, हमें गुफ्तगू करने का सलीका आएगा, हम एक्सप्रेशंस दे सकते हैं। लेकिन अगर हमारे पास ये अल्फाज नहीं होंगे, इल्म नहीं होगा, तो फिर हम शायद जहालत के उन अंधेरों में खो जाएंगे कि जहाँ पर सिर्फ खून और लाशें होती हैं। हमें इस खून और इन लाशों से बाहर निकल के इंसान साबित करना है अपने आप को। इसी इंसानियत के लिए शायद ये बहुत सारे नौजवान आज काम कर रहे हैं। गुफ्तगू करना चाहता हूँ उनके पेरेंट्स से कि आखिर वो कौन सा जज्बा है, वो कौन सा जोश है, वो कौन सा मसला है जो उनको आज यहाँ घेर के ले आया। वो किस तरीके से इन बच्चों को तालीम देते हैं, क्या चाहते हैं कि फ्यूचर में बच्चे क्या करें। स्टार्ट करते हैं आपसे बात। पेरेंट हैं आप? नहीं जी, पहले तो मैं ये बता दूं कि हम पेरेंट नहीं हैं, हम यहाँ पे ट्रेनर्स हैं। अच्छा, ये ट्रेनर हैं जी। आप पेरेंट ट्रेनर्स हैं, कुछ पुराने डिबेटर्स हैं हम लोग, जो हम चाहते हैं कि नए आने वाले स्टूडेंट्स को, नए आने वाले बच्चों को कुछ टेक्निकल चीज़ें सिखाएं, कुछ ऐसी सरगर्मियों से उनको मुतारिफ करवाएं कि ये अपनी पेशा वराना ज़िंदगियों में उन चीज़ों को इस्तेमाल करें। और ये एक हकीकत है, यहाँ पे भी बच्चे आए तो आपको कितने % रिजल्ट मिलता है इस तमाम जलसे के इख्तिताम के नज़दीक? माशाल्लाह से मोर देन 100%। आर यू हैप्पी विद दैट? तकरीबन 100% रिजल्ट है। आप पेरेंट हैं, आपसे बात कर सकता हूँ। क्यों इन बच्चों को आप गुफ्तार सिखाना चाहती हैं? क्यों इनको सिखाना चाहती हैं कि अल्फाज आने चाहिए, सीखने चाहिए? क्या वजह है इस बात? इसीलिए कि गुफ्तार का गाजी जो होता है वो हर मुहाज पर जो है वो लड़ सकता है। इसीलिए बच्चों को सिखाना चाहते हैं कि भी बच्चे हर मुहाज पर आगे आए। उम्मीद रखनी चाहिए हमें, जिस पे एक शायर ने कहा था कि गम की अंधेरी रात में दिल को ना बेकरार कर, सुबह जरूर आएगी, सुबह का इंतजार कर। दैट्स लवली। और पैवस्ता रह शजर से उम्मीदे बहार रख। ये शायद वही बहार होगी जो इल्म की बहार होगी, ये वही बहार होगी जो इंसानियत की बहार होगी, ये वही बहार होगी कि जो दहशत गर्दी के खिलाफ काम करेगी, जो लोगों को मौत नहीं बल्कि जिंदगी बांटेगी। एक और यहाँ पे स्टूडेंट है, बात करना चाहते हैं उससे, बताइए क्या कहना चाहते हैं? कहना चाहती हूँ कि कराची के जो हालात ख़राब हैं वो क्यों हो रहे हैं। असल में वजह ये है कि कोई किसी के दर्द को समझता नहीं है, कोई अपने आप को उसकी जगह रख के नहीं सोचता। अगर मेरा ख्याल से दूसरे के दर्द को समझ लें, हम दूसरे को अपनी जगह रख के सोचें, तो मेरा ख्याल से कराची के हालात क्या, हर जगह के हालात बेहतर हो सकते हैं। उससे इल्म का क्या ताल्लुक है? इल्म ये है आपको जो जीने का ढंग सिखाती है। और जहाँ तक बात रही वार ऑफ वर्ड्स की, तो मैं ये कहना चाहूँगी ये जो वार है, तकरार है अल्फाजों की, कभी कभी हम जब अल्फाज निकालते हैं हमें कोई ऐसे अल्फाज नहीं निकालने चाहिए जिससे किसी की दिल आज़ारी हो जाए। अच्छे अल्फाज निकालने चाहिए, ऐसे अल्फाज ना निकालिए कि जिससे जंग हो, जिससे माशरा बुराई की तरफ जाए। क्योंकि ये आपके अल्फाज होते हैं, ये आपके अल्फाज ही होते हैं कि जो किसी शख्सियत को सुकून बख्श सकते हैं और किसी को नाराहत कर सकते हैं, नाराज कर सकते हैं। फरमाइए। इल्म से रिलेटेड मैं यही कहूँगा, इल्म का ताल्लुक इस लिहाज से कि इल्म की वजह से ही इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया गया है। अशरफुल मखलूक़ात इल्म की वजह से। बताओ वो क्या बातें हैं, और ने बता दी, इसीलिए आज अशरफ हैं। जी। मेरा इल्म ले जाएगा मुझे बुलंदियों पर, मुझे पाँव के नीचे सीढ़ियाँ अच्छी नहीं लगती। क्या बात है, फरमाइए।
سر اگر ہم دنیاوی اور دینی تعلیم کو اپنے اندر کھول کے پی لیں تو کوئی قوم ہمارے برابر میں تو کیا آگے بھی بالکل نہیں بڑھ سکتی, ہمارے ساتھ میں وہ کھڑی بھی نہیں ہو سکتی. ہماری قوم سے بہتر کوئی قوم ہی نہیں ہے جس کے پاس دینی اور دنیاوی تعلیمات دونوں موجود ہیں. یعنی کہ تہذیب اور تمدن ہمیں سیکھنا پڑے گا اور وہ سب ہماری دسترس میں ہے, لیکن صرف بات اتنی سی ہے کہ جسے اللہ توفیق عطا کرے. بتاؤ بیٹا. ہمارے نبی نے بھی فرمایا ہے کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض چاہے تمہیں اس کے لیے چین تک جانا پڑے. ایک دو باتیں اور کرنا چاہوں گا. جی بتائیے. علم کے حوالے سے میں اپنا ایک شعر کہنا چاہوں عطا کیجئے. علم کی قیمت یہاں خونے جگر دیتے ہیں ہم, علم کی قیمت یہاں خونے جگر دیتے ہیں ہم, کون کہتا ہے فقط پیسہ ضروری ہے یہاں. کون کہتا ہے فقط پیسہ ضروری ہے یہاں. آخری بات پیرنٹ ہیں, آخری بات, اس کے بعد جائیں گے مہمان خصوصی کی طرف. جی فرمائیے. جو شخص تعلیم کی مصیبت کو نہیں جھیلتا اسے زندگی بھر جہالت کی ذلت جھیلنا پڑتا ہے. تھینک یو سو مچ. یہ ایک ماں کے الفاظ ہیں. جو شخص تعلیم کی مشقت, صعوبت, پرابلمز کو نہیں جھیل سکتا اسے زندگی بھر تکلیف میں گزارنی پڑتی ہے, اور ایسی باتوں کے سامنے روزانہ نبردآزما ہونا پڑتا ہے جو اس کو رستہ جہالت کی جانب سے ملا تھا. لیکن اگر وہ اپنے آپ کو مینٹلی, علمی طور پہ قابل بنا لے, ساؤنڈ کر لے, تو مجھے یقین ہے کہ یہ تمام معاملات جو ہماری دیواروں پر لکھے ہوئے ہوتے ہیں, جو ہماری سڑکوں پر پرفارم کیے جاتے ہیں, جو ہمارے شہروں میں پرفارم کیے جاتے ہیں, جو وطن عزیز کے ہر گلی کونے اور چپے چپے میں ہو رہے ہیں, یہ بند ہو جائیں گے اور تمام باتیں اس ٹیبل کے اوپر سالو کی جا سکتی ہیں. اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو آپ بتا دیجئے. میں اس پروگرام کے اختتام کے بالکل نزدیک دعوت دینا چاہتا ہوں ہمارے آنریبل منسٹر صوبہ سندھ کے لیے, جو کہ ان تمام نوجوانوں کے امور کے لیے مختص کیے گئے ہیں, جناب فیصل سزواری صاحب. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می اینڈ گیونگ می یور پریشیس ٹائم. آپ کی بہت عنایت, آپ یہاں پر مہمان خصوصی بھی ہیں, اور آپ نے بے انتہا ڈیبیٹس کے اندر مقابلے کیے ہیں. آپ نے بے انتہا علم کی پرورش کی ہے اس معاشرے کے لیے. بہت دلاویز گفتگو, الفاظ کے نشتر بھی بہت اچھے چلاتے ہیں آپ. یہ تمام چیزیں آپ نے کس طریقے سے حاصل کی, اور ان کا ایفیکٹ اس معاشرے پہ کیا پڑے گا, اور یہ نوجوان ان کا کیا فیوچر ہوگا؟ بہت شکریہ رضا بھائی, میرے خیال میں یو ہیو بین کائنڈ ود یور ورڈز. میں صرف یہ کہوں گا کہ یہاں کا جو ڈیبیٹنگ سین رہا ہے اس سے ہی دو الفاظ اگر ہم جو بھی کہہ سکتے ہیں تو یہیں کے حوالے سے دلیل سے گفتگو کرنے کی بہت اہمیت ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں کچھ لوگوں نے کہا کہ آپ گفتگو کر کے خوریزی کو یا تنازعات کو ختم کر سکتے ہیں. میں یہ آپ کو بتاؤں کہ میں نے گفتگو کے ذریعے خوریزی اور تنازعات شروع ہوتے ہوئے بھی دیکھے ہیں. تو ون ہیز ٹو بی ویری کاشس, کیا کہہ رہے ہیں, کس طریقے سے کہہ رہے ہیں, اور اس کا امپیکٹ کہاں ہر لفظ کی ایک ویلیو ہوتی ہے. ہر لفظ کی ویلیو ہوتی ہے. آپ کو استعمال کرتے ہوئے یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کے اثرات کہاں تک جائیں گے. یہ کوشش میرے خیال میں اسی لیے ہے. ہماری سیاست میں اگر اچھے الفاظ کا چناؤ کیا جائے تو کیا یہ تمام معاملات طے ہو سکتے ہیں فیصل سزواری صاحب؟ یہ معاملات تو بہت سارے تنازعات ایسے ہیں کہ جو شاید تصفیہ طلب ہی رہیں, ان کا حل نہیں ہو سکے, لیکن کم از کم جو ایک متنازع ماحول بن جاتا ہے, جو ایک کشیدگی آ جاتی ہے, وہ قدرے کم ہو جائے اگر ہم اپنی گفتگو تہذیب کے دائرے میں دلیل کے ساتھ کریں. ڈیبیٹ یا بحث یا تقریر کے فن پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اور میں کیا کہوں گا, مصطفیٰ زیدی صاحب نے لکھنے والوں کے لیے اور بولنے والوں کے لیے کہا تھا, اور میں اکثر ان لوگوں کو کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ایک تو احسان ہے اگر آپ دو لفظ درست طریقے سے ادا کر سکتے ہیں. مصطفیٰ زیدی صاحب نے کہا تھا توقع یہ خواہش یہ ہے کہ یہاں جو نوجوان بیٹھے ہیں ہمارے, ان کی سمجھ میں بھی آئے ساری کی ساری چیزیں, کیونکہ یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے جو میں نے یہاں پر اپنی تقریر میں بھی کہا کہ ہم بہت ساری چیزیں بہت سپرفیشلی اور سطحی طور کے اوپر دیکھ کر اور اس کو نکل جاتے ہیں. مصطفیٰ زیدی صاحب نے بولنے والوں, لکھنے والوں, اہل دانش کے لیے یہی کہا تھا, اور میرے خیال میں ہم سب کے لیے مشعل راہ ہے کہ جو خشت حرف سے دیوار و در بناتا ہو. کیا کہنے, جو خشت حرف سے دیوار و در بناتا ہو, جو خشت حرف سے دیوار و در بناتا ہو, نفس کے لوچ سے تیغ و تبر بناتا ہو,
جو آندھیوں میں ستاروں کے گھر بناتا ہو، جو خود طلسم قضاء و قدر بناتا ہو، جو ایک سانس میں طے راہ کائنات کرے اور خدا سے بھی نہ سر حشر دب کے بعد. کیا بات ہے، مصطفیٰ زیدی صاحب کا یہ خوبصورت کلام پیش کیا گیا. بات ہو رہی ہے علم کی، بات ہو رہی ہے فن تقریر کی، فن بحث کی. میں گزارش کرنا چاہتا ہوں جناب عابد علی امنگ صاحب سے جو روح رواں ہیں اس تمام کام کے. جناب عابد علی امنگ صاحب، تھینک یو ویری مچ. آپ کا بہت شکریہ کہ ہمیں آپ نے وقت عنایت کیا، فیصل رائی صاحب نے وقت عنایت کیا. کیا کہنا چاہیں گے، کس طریقے سے یہ معاملات طے ہو گئے، کس طریقے سے، کس قرینے سے اتنا علم اس نوجوان نسل کو پہنچا دیا گیا؟ میں سب سے پہلے شکریہ ادا کروں گا آپ کا، سما ٹیلی ویژن کا، کہ انہوں نے ایک اچھی کاوش کو لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی اور یہ بھی بتانے کی کوشش کی کہ شہر کراچی میں طالب علم صرف وہی سب کچھ جو میڈیا دکھاتا ہے وہی نہیں کرتے، بلکہ اپنی مثبت سوچ سے اس پاکستان کی بنیادیں تبدیل کرنے کا عمل بھی کر سکتے ہیں. جی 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 آپ کہنا چاہتے ہیں کچھ؟ نہیں، میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ اس طرح کی جتنی بھی سرگرمیاں ہیں الحمدللہ حکمرانوں کو بہت تانا زن ہوتے ہیں. ایک بچی نے بھی یہاں پہ حکمرانوں کی بات کی تھی، اس بچی کے سوال کا بھی جواب. کیا تھا سوال؟ وہ کہتے ہیں حکمرانوں کو سکھانی چاہیے ہمیں تمام باتیں. ہیں بالکل سکھانی چاہیے اور سیکھنے کا عمل جاری و ساری رہنا چاہیے. میں بھی اس کا یہ بھی کہنا تھا کہ حکمران سمجھتے نہیں ہیں ان باتوں کو اور سڑک پہ نکل جاتے ہیں. اگر سمجھتے نہیں تو یہ وار آف ورڈ جیسے پروگرامز کو ہم سپورٹ نہیں کرتے. آپ کو جواب مل گیا. آپ سرمنی شروع کرنا چاہتے ہیں؟ بالکل، ان کے ریزلٹس فائنل ہو گئے ہیں. بہترین کاوش کی جناب عابد علی امنگ صاحب، اور یہاں پہ موجود ہیں جناب ہمارے فیصل سبزواری صاحب، اور انہی بچوں کے لیے، انہی نوجوانوں کے لیے آپ کام کرتے ہیں. آخر میں وہ الفاظ جو حضرت جوش ملی آبادی نے کہے تھے کہ سخن ہوتا نہ کبھی طرز سخن کی بنیاد، ہوتا نہ کبھی گلوں میں ساز ارشاد، خوبان معانی پہ چھری چل جاتی، انسان اگر الفاظ نہ کرتا ایجاد. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.